बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान आमिर मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल क्राइम वॉच। दोस्तों, आज बात करेंगे अमीर बलाच टीपू के कत्ल के हवाले से। अमीर बलाच के कत्ल को 1 साल मुकम्मल होने को आया। कल 19 फरवरी का दिन है और पिछले साल 2024 19 फरवरी को अमीर बलाच टीपू को ठोकर न्याज बेग के करीब उसके इंतहाई करीबी दोस्त इमरान उर्फ मानी की शादी की तकरीब में बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। इस 1 साल के दौरान अमीर बलाच टीपू के कत्ल के हवाले से कौन कौन से किरदार सामने आए, कौन कौन से किरदार मारे गए और मरकज़ी किरदार अभी तक पुलिस की गिरफ्त में क्यों नहीं आए, इस केस के हवाले से पुलिस का क्या किरदार रहा, इसके बारे में तफसीली बात करेंगे आज हम आपके साथ। अमीर बलाच कत्ल के हवाले से अगर आपको बताऊं तो 1 साल कबल अमीर बलाच अपने जिगरी दोस्त इमरान उर्फ मानी, जो कि रिटायर्ड डीएसपी अकबर उर्फ बिल्ला का बेटा बताया जाता है, की शादी की तकरीब में शिरकत के लिए गया। अमीर बलाच टीपू के साथ उसके दोस्त अहबाब और दर्जनों गनमैन भी मौजूद थे और शादी की तकरीब में जब वो शिरकत के लिए गया तो उसके जितने भी दोस्त अहबाब और गनमैन थे उनके पास असला तो था, लेकिन वो असला छोटा पिस्टल टाइप थे, जबकि बाकी तमाम तर असला बड़ी गन्स, जिनको कह लें राइफलें कहते हैं जिनको, वो उन्होंने गाड़ियों में रखी हुई थी। अब शादी की तकरीब से शिरकत के बाद जब अमीर बलाच अपने दोस्तों के साथ, बल्कि दोस्तों के झुरमट में कह लें, बाहर निकल रहा था और अपनी गाड़ियों की तरफ जाने लगा था, तो अंदर हॉल के अंदर ही अभी एकदम अचानक अमीर बलाच के ऊपर हमला होता है और एक नौजवान कह लें या एक शख्स कह लें, वो हमलावर होते हुए अमीर बलाच पर फायर करता है। अब फायरिंग टारगेट ऐसा था कि अमीर बलाच को ऐसी जगह पर फायर किए गए कि वो फौरी तौर पर अमीर बलाच वहाँ पर ज़ख्मी होकर गिर पड़ा। और इसी दौरान होता क्या है कि जिस हमलावर ने अमीर बलाच पर हमला किया उसको भी उस शादी की तकरीब में फायरिंग करके मार दिया जाता है। अब वो बाद अज़ां जब उसकी शनाख्त की गई मरने वाले की, तो उसका शनाख्त ज़फ़र उर्फ ज़फ़री के नाम से हुई। अमीर बलाच उर्फ टीपू पर जब हमला होता है तो उस हमले के फौरी बाद शादी का फंक्शन था, ख़वातीन और दूसरे लोग, बच्चों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। एक अजीब सी अफरा तफरी, खौफ व हरास और भगदड़ सी मच गई वहाँ पर। अब इस भगदड़ के दौरान समझ नहीं आई कि वहाँ पर मामला किस तरफ गए हैं। अब इस शोर इस कदर मच गया कि उस शोर के दौरान ही पता लगता है कि जिस हमलावर ने अमीर बलाच को पर फायरिंग की है, उसको फायरिंग करके कत्ल किया है, उसको भी किसी ने फायरिंग करके मौके पर मार दिया। उसको मौके पर किसने मारा, वो बलाच के गार्ड्स थे, बलाच के दोस्त थे, या ज़फ़र उर्फ ज़फ़री के ही अपने कोई साथी थे जिन्होंने उसको वहाँ पर टारगेट किया, किसी को कुछ समझ ना आई। अमीर उर्फ बलाच को गोलियां लगी, फौरी तौर पर उसके दोस्त अहबाब गार्ड्स उनको उठाते हैं, उठाकर गाड़ी में डालते हैं और उठाकर उसको जिना हॉस्पिटल ले जाते हैं। जिना हॉस्पिटल लेके जाते हैं तो पता लगता है कि जी अमीर बलाच की डेथ वाक़या हो चुकी होती है। अब अमीर बलाच की कत्ल के फौरी बाद लाहौर पुलिस मुतहर्रिक हो जाती है। आला अफसरान भारी नफरी के हमरा मौके पर पहुंच जाते हैं, जबकि अमीर बलाच के गनमैन, उसके रिश्तेदार, घर वाले, दोस्त अहबाब एक बड़ी तादाद में जिना अस्पताल इकट्ठे हो जाते हैं। और जिना अस्पताल में भी इतना खौफ व हरास पाया जा रहा था, पुलिस की नफरी थी, गनमैनों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। अब फौरी तौर पर पुलिस अफसरान ने जब देखा कि अमीर बलाच उर्फ टीपू कत्ल हो गया है, तो अब सबके ज़हन में फौरी तौर पर उनका मुखालिफ ग्रुप तीफ़ी भट्ट और गोगी भट्ट वगैरह के कि भाई ये कार्रवाई उन्हीं की तरफ से हुई होगी और उन्होंने करवाई होगी। पुलिस की तरफ से फौरी तौर पर तीफ़ी भट्ट, गोगी भट्ट वगैरह के घरों पर और उनके जो ठिकाने कह लें या उनके जहाँ पर मौजूदगी पुलिस अफसरान समझते थे कि हो सकती है, वहाँ पर रेड किए गए, लेकिन वहाँ पर उनको कोई नहीं मिल सका।
اس دوران پولیس والوں نے اپنے اپنے تمام تر مخبروں کو کہہ لیں یا اپنے اپنے تعلقات استعمال کیے، یا دونوں گروپوں میں جہاں جہاں ان کے تعلقات تھے ان کے ذریعے انہوں نے جو اپنا متوقع ملزمان تھے تیفی بٹ وغیرہ، ان کے بارے میں انفارمیشن لینا شروع کر دی اور ان کے بارے میں معلومات اکٹھی کرتے رہے کہ وہ کہاں پر موجود ہیں، ان کا کسی سے کوئی رابطہ ہے یا نہیں ہے۔ لیکن بہرحال کسی سے کوئی رابطہ ان کا نہیں ہو سکا اور نہ ہی وہ ان تک پہنچ سکے۔ اس قتل کے کچھ دنوں بعد پولیس نے جب اپنی تفتیش شروع کی تو کچھ دنوں کے بعد ہی علم ہوا کہ خواجہ تعریف گلشن عرف تیفی بٹ اور گوگی بٹ جو ہیں وہ روپوش ہیں۔ تیفی بٹ کے بارے میں پتہ لگا کہ جی وہ بیرون ملک فرار ہو چکے ہیں، اور گوگی بٹ کے بارے میں کسی کو کنفرم نہیں تھا کہ وہ ملک میں ہی روپوش ہیں یا وہ بھی بیرون ملک فرار ہو چکے ہیں۔ اب اس حوالے سے پولیس والوں نے کوششیں شروع کر دیں اور تمام قتل کی جو پلاننگ ہے اس کو سامنے لانے کے لیے بہت سائنٹیفک طریقے سے تفتیش شروع کی۔ شوٹر جو موقع پر مارا گیا تھا اس کے بارے میں پتہ لگایا تو پتہ لگا کہ یہ تیفی بٹ کا ملازم رہ چکا ہے یا ملازم ہے اور اس کے رابطے میں ہے۔ اب اس کیس کے حوالے سے جس طرح پولیس تفتیش آگے چلتی رہی تو گھر کے بھیدی کا ایک نام آنا شروع ہو گیا۔ اب وہ گھر کا بھیدی کون تھا؟ وہ مقتول امیر بلاچ ٹیپو کا ایک انتہائی قریبی دوست احسن شاہ سامنے آیا۔ احسن شاہ کے اس بارے میں آپ کو بتاؤں، احسن شاہ اور امیر بلاچ کا تعلق ایسا تھا کہ امیر بلاچ کی والدہ نے احسن شاہ کو اپنا بیٹا بنایا ہوا تھا۔ ہر اچھے برے کام میں ہر جگہ پر احسن شاہ امیر بلاچ کے ساتھ تھا۔ اب پولیس جس طرح سے اس کیس کی تفتیش کو ساتھ لے کر چل رہی تھی، اس تفتیش میں احسن شاہ کا کردار مشکوک ہوتا نظر آیا۔ جس دن امیر بلاچ قتل ہوتا ہے اس دن احسن شاہ اس کے ساتھ موجود نہیں تھا، بلکہ احسن شاہ عمرے کی ادائیگی کے لیے باہر گیا ہوا تھا۔ لیکن شادی کی تقریب کے دوران، شادی پر جانے سے پہلے، شادی کے پر جانے کے لیے جو بھی پروگرام ترتیب دیا جا رہا تھا، جس طریقے سے جن راستوں سے جانا تھا، جس نے ساتھ جانا تھا اور کیا کیا اسلحہ لے کے جانا تھا، شادی کی تقریب میں اسلحہ لے کر جانا تھا یا نہیں جانا تھا، اس حوالے سے احسن شاہ کو مکمل معلومات حاصل تھیں۔ وہ امیر بلاچ کے ساتھ ہر پل پل کی رابطے میں تھا اور اس سے ہر پل پل اس کو، بلکہ کہہ لے کہ امیر بلاچ کو اس پر اتنا اعتماد تھا کہ اس سے پوچھ کے وہ سارے معاملات طے کیا کرتا تھا۔ اور شادی کی تقریب میں جانے کے لیے بھی احسن شاہ نے ہی امیر بلاچ کو موٹیویٹ کیا، اس کو کہا کہ نہیں وہ ہمارا دوست ہے، اچھا تعلق ہے، برا لگتا ہے، تمہیں جانا چاہیے وہاں پہ۔ ذہنی طور پہ بھی بلاچ کو احسن شاہ نے ہی تیار کیا۔ اور جانا کس طریقے سے ہے، ساتھ کون کون جائے گا، گن مین جائیں گے اور ان کے پاس جو بڑے ویپنز ہیں، رائفلز وغیرہ، وہ اندر شادی کی تقریب میں نہیں لے کر جانی۔ ان ساری باتوں کے بارے میں احسن شاہ بلاچ ٹیپو کے ساتھ ڈسکس کرتا رہا اور اس کو تیار کیا ذہنی طور پر کہ تم نے شرکت بھی کرنی ہے شادی کی تقریب میں اور اس طریقے سے جانا ہے۔ اب شادی کی تقریب میں گئے، امیر بلاچ ٹیپو کے ساتھ ایک اس کے والد کا دوست شکیل بٹ۔ شکیل بٹ کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا تعلق محکمہ پولیس سے ہے، پولیس میں CIA میں سب انسپیکٹر ہے، اور امیر بلاچ کا تعلق شکیل بٹ کا تعلق امیر بلاچ کے والد عارف امیر عرف ٹیپو ٹرکاں والا کے ساتھ تھا۔ شکیل بٹ اور ٹیپو ٹرکاں والا بہت گہرے دوست تھے، جگری دوست تھے۔ ایک چیز آپ کو اور بتاؤں، ٹیپو ٹرکاں والا 2010 میں جب ایئرپورٹ پر قتل ہوتا ہے تو اس وقت اس قتل کے موقع پر بھی شکیل بٹ کی موجودگی لاہور ایئرپورٹ پر پائی جاتی ہے، کیونکہ شکیل بٹ عارف امیر عرف ٹیپو ٹرکاں والا کو ایئرپورٹ پر لاہور سے ریسیو کرنے جاتا ہے، تو اس کے پہنچنے سے کچھ لمحے قبل یا وہ موقع پر پہنچ چکا تھا، ٹیپو عارف امیر کو وہاں پر قتل کر دیا جاتا ہے۔ اب امیر بلاچ جب قتل ہوتا ہے شادی کی تقریب میں تو وہاں پر بھی شکیل بٹ اس کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔
کچھ اس حوالے سے شکیل بٹ کے کردار کو بھی بہت مشکوک جانا گیا۔ عارف امیر عرف ٹیپو ٹرکاں والا کے قتل میں شکیل بٹ نے بہت سخت قسم کی تفتیش بھگتی۔ CIA کے افسران نے یہاں تک کہ مطلب کہ روایتی تفتیش جس کو کہتے ہیں نا، شکیل بٹ کے ساتھ تفتیش کے دوران وہ سلوک بھی کیا گیا، لیکن شکیل بٹ اس کے قتل میں بھی کلیئر قرار پایا اور اس کو کلین چٹ ملی۔ شکیل بٹ کے حوالے سے آپ کو بتاؤں، وہ ٹیپو کا بہت وفادار دوست تھا، اور اس کی دوستی اور وفاداری کی مثال یہ ہے کہ وہ آج بھی ٹیپو ٹرکاں والا کے خاندان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور ان کا وفادار دوست کہہ لیں یا ان کا فیملی ممبر کہہ لیں، اس طرح سے ان کے ساتھ موجود ہے وہ۔ امیر بلاچ کے قتل کے حوالے سے شکیل بٹ نے تفتیش میں بھی بڑی ان کی مدد کی، بہت سارے کرداروں کو سامنے لے کے آئے، بلکہ بہت ساری ریڈز جو ہوئی ہیں اس میں بھی شکیل بٹ پیش رہا ہے اور خود اس نے ریڈز کی ہیں۔ اب احسن شاہ جب عمرے کی ادائیگی سے واپس آتا ہے اور امیر بلاج کے قتل میں بہت افسردہ اور ان کی فیملی کے ساتھ جا کے افسوس کرتا ہے، اس طرح سا ریئیکٹ کرتا ہے کہ جیسے کہ بس وہ اس کی دنیا ہی اجڑ گئی ہے۔ احسن شاہ کے حوالے سے جب پولیس نے تفتیش کی اور وہ اس کا کردار مشکوک پایا گیا، پولیس نے جیو فینسنگ بھی کی، اس کے کال ریکارڈ بھی چیک کیے، سارا کچھ ریکارڈ حاصل کیا انہوں نے جب، تو اس میں اس کا احسن شاہ کا رابطہ تیفی بٹ کے ساتھ ثابت ہوا، جس پر پولیس نے احسن شاہ کو گرفتار کیا۔ احسن شاہ کی گرفتاری جب ہو جاتی ہے تو گرفتاری کے دوران جو انکشافات احسن شاہ کرتا ہے اور جو کچھ بتاتا ہے پولیس کو، وہ انتہائی خوش ربا انکشافات تھے، دل دہلا دینے والے تھے، اور کوئی بھی اس بات کو ماننے کو تیار نہیں تھا کہ اتنا قریبی امیر بلاچ کا، جس کو اس کی والدہ نے اپنا بیٹا بنایا ہوا تھا، اس کی تمام تر ضروریات بھی پوری کرتے تھے، ہر اچھی بری چیز کا اس کا خیال رکھا کرتے تھے، وہ بلاچ کے قتل میں اس طرح سے شامل ہو سکتا ہے۔ خیر، تفتیش کے دوران پتہ لگا کہ احسن شاہ نے تیفی بٹ سے 5 کروڑ روپے میں امیر بلاچ کے قتل میں معاونت کرنے کے لیے ڈیل طے کی تھی، اور اس 5 کروڑ میں سے وہ 50 لاکھ روپیہ میں بھی شاید ایڈوانس بھی لے چکا ہوا تھا۔ اب پولیس نے جب تفتیش کی احسن شاہ کے ساتھ، سارے معاملات کھل کے سامنے آ گئے، اور جو کردار اس میں شامل تھے ان سب کو پولیس ایک ایک کر کے گرفتار کرتی گئی۔ اسی دوران ہوتا کیا ہے کہ پولیس ایک مبینہ پولیس مقابلے میں احسن شاہ کو قتل بھی کر دیتی ہے۔ قتل ہی ہے، اب وہ جینون پولیس مقابلہ تو ہے کوئی نہیں، اب اس کو میں تو قتل ہی کہوں گا کہ احسن شاہ کا بھی قتل کیا گیا ہے۔ اور پھر ہوتا کیا ہے کہ CIA پولیس کے پاس اس کیس کی تفتیش ہوتی ہے، اور احسن شاہ جتنی دیر پولیس کی حراست میں رہتا ہے، احسن شاہ کے پاس سے جو ریکوریاں ہوتی ہیں، وہ سامان کی مد میں کہہ لیں، گاڑیوں کی مد میں کہہ لیں، کیش کی مد میں کہہ لیں، وہ پولیس پر ایک الزام لگا کہ احسن شاہ اور دیگر کوئی لوگوں سے جو کوئی برآمدگیاں ہوئی ہیں اس بلاچ قتل کیس میں، یا پولیس نے ریڈز کے دوران جو کچھ برآمدگیاں کی ہیں، اس میں کوئی 10 سے 12-14 کروڑ روپے تک کا گھپلا سامنے آیا ہے، اور پولیس نے وہ خرد برد کیا ہے۔ اور یہی ایک وجہ بنی کہ اس کے بعد امیر بلاچ قتل کی کیس سے CIA پولیس کو علیحدہ کر دیا گیا، اور ایک ٹیم DIG آرگنائزڈ کرائم یونٹ کی سربراہی میں علیحدہ بنا دی گئی، اور 2 SP باہر سے لے کر ان کو یہ تفتیش سپرد کی گئی۔ اب کچھ دن پہلے کی، کچھ ہفتوں پہلے کی بات ہے کہ اس قتل کیس کا ایک مرکزی کردار جو عمان سے گرفتار کیا گیا، بلاول جس کا نام بتایا جاتا ہے، اور اس کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ وہ تیفی بٹ کی اہلیہ کا بھائی ہے، اس کو گرفتار کیا گیا۔ اس کو گرفتار کیا گیا جب، تو وہ لا کر تفتیشی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ DIG OCU عمران کشور تھے، وہ اس سے بلاول سے خود اپنی نگرانی میں تفتیش کرتے بھی رہے اور کرواتے بھی رہے۔ کہا جاتا ہے کہ بلاول نے امیر بلاچ کے قتل کی تمام تر کہانی، جو بھی پلاننگ تھی، وہ پولیس کے سامنے کھول کر رکھ دی ہوئی ہے۔ اب اس قتل کیس کے حوالے سے 2 مرکزی کردار تھے، وہ ایک تیفی بٹ جس کے بارے میں کہا گیا کہ انہوں نے تمام تر پلاننگ کی ہے، دوسرا گوگی بٹ۔ پولیس تفتیش کے دوران گوگی بٹ کو امیر بلاچ قتل کے حوالے سے کوئی پلاننگ یا کوئی
शूटर्स के साथ कह लें रابطہ, किसी किस्म की कोई चीज़ साबित नहीं हुई, ये पुलिस अफसरान का कहना है। लेकिन अभी तक पुलिस ने इस केस में गोगी भट्ट को बेगुनाह ना ओपनली करार दिया है और ना ही लिखा है, जबकि तीफी भट्ट के हवाले से अभी तक स्टिल यही कहना है पुलिस का कि तमाम तर शवाहिद तीफी भट्ट के ख़िलाफ़ हैं और अमीर बलाच के कत्ल की तमाम तर प्लानिंग का मरकज़ी किरदार तीफी भट्ट है। तीफी भट्ट गिरफ़्तार क्यों नहीं हो सके कि कत्ल के फौरी बाद तीफी भट्ट बैरून मुल्क फ़रार हो चुके थे और यही वजह है कि अभी तक वो पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। दोस्तों, अमीर बलाच के कत्ल के बाद तीफी भट्ट के बनोई जावेद भट्ट को भी कत्ल किया जाता है और जावेद भट्ट के कत्ल के बाद इन दोनों ग्रुपों के दरमियान सुलह की कोशिश भी की गई लेकिन कारगर साबित नहीं हुई। लेकिन अभी तक जो इत्तला ये है कि तीफी भट्ट वगैरह की तरफ से हर मुमकिन कोशिश की गई कि इस दुश्मनी को ख़त्म किया जा सके और दोनों ख़ानदान आपस में बैठकर एक दूसरे के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करें। अमीर बलाच का कत्ल हुआ, जावेद भट्ट का कत्ल हो गया, इन दोनों कत्लों को भुलाकर एक दूसरे के साथ दिल साफ़ किए जाएं, गले मिलकर इस मामले को ख़त्म किया जाए और अपने अपने घरों में आकर बैठा जाए। क्योंकि तमाम तर ऐसे अहबाब, हल्का अहबाब जो चाहते हैं कि ये दुश्मनी आगे ना बढ़ी जाए और आगे इनकी आने वाली नस्लों में विरसे में ना दी जाए ये दुश्मनी, इसको ख़त्म होना चाहिए। इस हवाले से तीफी भट्ट वगैरह की तरफ से जो कदम उठाया गया है और उन्होंने गो हेड दिया है तमाम दोस्तों को कि जो कोई भी इस सुलह में किरदार अदा कर सकता है वो सुलह के लिए हाजिर हैं। लेकिन अभी तक अमीर बलाच की फैमिली, अमीर मोहसिब, अमीर फातेह और उसकी वालदा की तरफ से सुलह के लिए कोई रजामंदी जाहिर नहीं की। देखते हैं आगे आने वाले वक्त में क्या होता है, ऊँट किस कर वक्त बैठता है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि ये मामला बेहतरी की तरफ जाएंगे। दोस्तों, आपके साथ अगले वीलॉग में बात करेंगे कैसर भट्ट के हवाले से। अमीर मोहसिब को कैसर भट्ट पर कितना एतबार था, कितना एतबार है, या आगे मुस्तकबिल में उसके साथ किसी किस्म के रवाबत रहेंगे या नहीं। कैसर भट्ट का ट्रैक रिकॉर्ड क्या रहा है। जावेद भट्ट के कत्ल के हवाले से अमीर मोहसिब ने इंतहाई करीबी कैसर भट्ट को एतमाद में क्यों नहीं लिया, इस हवाले से आपसे दोबारा बात करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।